अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? आप दोस्त बहुत खुश हैं। आज मैं भी खुश हूँ और हर तरफ खुशी है। और जैसे मंजी पीढ़ी ठोकी गई थी पीटीआई की, तो सेनेट ने भी ठोक दिया है जनाब। कौमी असम्बली के बाद सेनेट ने भी बिल मंजूर कर दिया है कि जो 3 दिन में कहीं शामिल नहीं होगा वो सारी उम्र आज़ाद रहेगा। ठीक। और इनका तो हालात ही ख़राब है ना। वो सुन्नी वाला वो भी जो नोटिफिकेशन अभी पेंडिंग पड़ा है सुबह इस्लामाबाद उसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, वो भी। और इनके हालात बुरे हैं, लेकिन इनके झूठ का मुकाबला करने के लिए आपने क्या करना है? क्या? हाँ, नून लीग के सारे चैनल सपोर्ट करो, उनको सब्सक्राइब करो, सारे चैनल। मैं कभी अपना मतलब ही नहीं होता कि सिर्फ कानूनी टीवी करो, सब चैनल करो जो नून लीग को सपोर्ट करते हैं। इनके झूठ के मुकाबले का हल ही यही है, यही हल है। दोस्तों से भी करवाओ, दोस्तों को भेजो कि यार ये भी सुनो, इनकी बात भी सुनो। ठीक है, वो जो झूठ बोल रहे होते हैं तो इनकी बात भी सुनो ना। जितने ज़्यादा जोर बात सुनेंगे पीटीआई का जो झूठ है वो सामने आएगा। ठीक है जी। अब आए जी, काजी फायज ईसा ने सर जी कमाल कर दिए, कमाल कर दिए। पहले इसके वालिद ने कमाल किया था। कहते हैं कि जब पाकिस्तान की तहरीक चली थी तो कायद आज़म बलूचिस्तान गए थे, तो वहाँ काजी फायज ईसा के वालिद ईसा साहब ने कायद आज़म को तहरीक पाकिस्तान में फ़ंड देने के लिए एक तराजू में बिठा के उतना सोना दिया था कि जितना कायद आज़म का वज़न था ना, उतना सोना दिया था। और आज उसी रवायत को बरकरार रखते हुए आज काजी फायज ईसा ने तकरीबन 31,000 मुरब्बा फुट या कितनी ज़मीन है ज़ियारत में, वो अपनी ज़ाती ज़मीन, मोरूसी ज़मीन जो विरासत में उनको मिली थी, आज उन्होंने हुकूमत बलूचिस्तान को तोहफा दे दिया। ये होता है यूथियों। तुम रोज़ कहते हो, इमरान कहता है कि जब मैं मर जाऊंगा ना तो ये शौकत खानम अस्पताल है, उसके बाप का अस्पताल है। ये तो अस्पताल बने ही आपके और हमारे चंदे से है। इमरान की 13 प्रॉपर्टियां हैं, 13 प्रॉपर्टियां हैं इमरान खान की। इस वक्त पूरे मुल्क में 13 प्रॉपर्टियां हैं। मियाँ चन्नू, मियाँ वाली, बखर, लाहौर, इस्लामाबाद, ऐसे गिनते जाएं आपको 13 प्रॉपर्टियां मिलेंगी इस फ्राडिये की। सिर्फ मैं कहता हूँ कि अगर आपने कोई ट्रस्ट का काम करना है ना, ईदी वालों को दें, ईदी वालों को ही आप सदका और खैरात दें। जो आपने अल्लाह के नाम पे कोई चीज़ देनी है ना, बच्चों की शादियाँ वो करता है, यतीम बच्चों को पालता वो है, लावारिस बच्चों को पालता वो है, और ज़कात, मदरसे, एमरजेंसियाँ, एम्बुलेंस, सब कुछ वो करता है, सब कुछ वो करता है। ठीक है, तो आपने जो भी कोई ओवरसीज़ वाले हैं या कोई, मैं भी आपसे चंदा मांगूं, आप मुझे भी ना दें, आप दें ओवरसीज़ वाले और दूसरे लोग ईदी वालों को, उनका चंदा सही जाता है। 2 टाइम का खाना जगह जगह खिला रहे होते हैं। सर जी बेहतरीन इदारा है वो, मैं आपको कह रहा हूँ वही इदारा बेहतरीन है, वही इदारा बेहतरीन है, उसको ही आप करें। ठीक है, तो काजी फायज ईसा ने अपने वालिद की सुन्नत पे अमल करते हुए आज 31,000 मुरब्बा फुट के हिसाब से जो ज़मीन थी ज़ियारत में, वो उन्होंने बलूचिस्तान हुकूमत को गिफ्ट कर दिए। शाबाश तो बनती है कि नहीं? इसी शाबाश, काजी फायज ईसा को शाबाश दें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। ठीक है जी। सर जी बांग्लादेश वाले तो बहुत आगे निकल गए, उन्होंने तो कहा फौज को भी ना ना ना, हुण तुहाडा इत्थे कोई काम नहीं, बस भाई बस मुलाकात नहीं चीफ साहब, आज के बाद गलबात नहीं चीफ साहब। उन्होंने कहा चीफ साहब अभी असम्बली तोड़ो, आज ही तोड़ो, प्रोफेसर डॉक्टर यूनुस को फ्रांस से बुला के वजीर आज़म बनाओ और हमारी बात चलेगी, हमारी बात। फौज का वहाँ किरदार ही नहीं है कोई, फौज का सिर्फ यही किरदार है कि उन्होंने कहा कि हसीना वाजिद को तेरे को 45 मिनट है, कोई गल शल करनी ही तो कर ले, ये उन्होंने कहा है। ठीक है सर जी। तो इसके अलावा अगली खबर है हसीना वाजिद के लिए। हाँ जी, कोई जगह नहीं है दुनिया में हसीना वाजिद के लिए।
انڈیا نے بھی کہہ دیا کہ ہم آپ کو چند دن مہمان رکھ سکتے ہیں. امریکہ نے ویزا دیا ہوا کینسل کر دیا. لو آپ کو بڑا ہوتا ہے نا ساڑھا ویزا لگا ہوا ہے, جب حالات بگڑتے ہیں نا تو ایسے ہوتا ہے. دیا ہوا ویزا امریکہ نے اس کا کینسل کر دیا. اب کوئی کہتا ہے جی وہ بیلاروس جا رہی ہے, کوئی کہتا ہے یو کے آ رہی ہے, سیاسی پناہ کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہی ہے. لیکن میں بنگالیوں کو اس وقت یہ کہوں گا کہ وہ فساد نہ کریں, وہ دنگے نہ کریں, ورنہ فوج کو موقع مل جائے گا مارشل لا لگانے کا. کیونکہ آج بھی جو رپورٹیں آ رہی ہیں نا وہ یہی ہے کہ انہوں نے دنگے فساد کر رہے ہیں, لوٹ کھسوٹ کر رہے ہیں, گھروں میں گھس رہے ہیں. اس موقع پہ فسادیوں سے بچو. جیسے یہ برطانیہ میں بھی نا کو تھوڑے سے یہ اینٹی مسلم وہ فسادات شروع ہوئے ہیں, تو وہ جو لوگ ہیں وہ جو مفاد پرست ہوتے ہیں ہر جگہ ہوتے ہیں, یہ نہیں کہ صرف پاکستان میں ہوتے ہیں, ہر جگہ ہوتے. وہ دکانیں لوٹ رہے ہیں, شیشے توڑ رہے ہیں, سامان وہاں سے لے کے جا رہے ہیں, ویڈیو آ رہی ہیں آپ کے سامنے. تو وہ پولیس والوں کو ان کو اسٹوڈنٹ کو چاہیے کہ وہاں وہ سکون سے رہیں تاکہ ان کا جو ہے وہ کر دیا جائے. اب تک 400 بندہ مارا جا چکا ہے بنگلہ دیش میں فسادات کی وجہ سے. 400 بڑی تعداد ہے. پھر ان کو موقع مل جاتا ہے کہ جناب ان کو یہ کرو, اسے کیا کہتے ہیں, مارشل لا لگاؤ. اور دوسری بات ہے کہ حسینہ واجد وہاں سے نہیں نکلی, وہاں سے انڈیا بھی نکل گیا. انڈیا کا پرچم بھی جلایا جا رہا ہے, جہاں جہاں لگا ہوا تھا انڈیا کا وہ پرچم جلایا جا رہا ہے. انڈیا سے نفرت کا آغاز کیا جا رہا ہے, کیونکہ وہی نفرت کے بیج بوتا ہے نا. جیسے وہ بلوچستان میں بو رہا ہے, KPK میں بول رہا ہے, اور جیسے کشمیر میں اس نے ہمارے ساتھ ظلم کیا ہے. کل 5 اگست تھا. کشمیر کا صرف 5 اگست کے نہیں, ہمیشہ کشمیر کا نام لیں, کشمیر کا نام ہمیشہ لیں, ٹھیک ہے نا جی. یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو آپ کریں. اور میں شہباز حکومت کو پھر خبردار کر رہا ہوں کہ IPPs کا جو کیس ہے نا, جو جماعت اسلامی کے لوگوں نے دھرنا دیا, اس کے اوپر توجہ دیں. یہ عوامی مسئلہ ہے, جماعت اسلامی کا مسئلہ نہیں ہے. یہ میرا اور آپ کا, ہم سب کا ہے. IPPs والے جو لوگ ہیں, اب عام لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے, جیڑی بجلیاں بنا کے ویچتے نے, بجلی بنا کے بیچ دینے, وہ نام ہی بڑھا نا بجلی, انہوں نے پھر بھی اربوں روپے مل رہے ہیں. وہ پیسہ واپس بھی کریں. اور ان میں شہباز شریف کا بیٹا سلمان شہباز بھی شامل ہے, تردید کرو اگر نہیں ہے تو زرداری بھی شامل ہے. یہ بڑے بڑے لوگ ہیں اپنے مفاد کے لیے. خدا کے لیے میں نے تو تجویز دی تھی کہ سب سے پہلے اپنے سے شروع کرتے ہیں. ریونٹ کا محل بیچو, بلاول ہاؤس بیچو, بنی گالا کی زمینیں بیچو عمران خان کی, اور اتارو قرضہ, اتارو. یہ رہے ہیں نا وزیر اعظم رہے ہیں, ملک میں انہوں نے بڑے عہدے انجائے کیے ہیں, تو اب دیں, قربانی دیں. یہ اگر یہ قربانی دیتے ہیں نا, جیسے عمران کی 13 پراپرٹی ہیں, 13 میں سے ایک وہ قربانی دے گا. زرداری صاحب آپ بھی دیں, قاضی فائز عیسیٰ کی مثال سامنے رکھیں, اور IMF کا قرضہ اتاریں اور اس ملک کو سکون دیں. میں آپ کو بتاؤں, جدھر یہ میں برطانیہ میں اس وقت ہوں نا, ادھر کھانے پینے کی چیزیں بہت سستی ہیں, پاکستان سے بھی سستی ہیں. انڈے, ڈبل روٹی, دہی, دودھ, یہ چاول, چینی, یہ کھانے پینے کی چیزیں یہ پاکستان سے بھی سستی ہیں یہاں پہ, ٹھیک ہے. اور سڑکیں وڑکیں تو ان کو وہ تو گورنمنٹ نے بنانی ہے نا, وہ تو ادھر ہر جگہ کوئی فکس پرائس قیمت نہیں ہوتی, کوئی پرائس کنٹرول کمیٹیاں نہیں ہوتی. ہر پیٹرول پمپ پہ علیحدہ ریٹ ہے جی, جہاں سے آپ کو سستا ملتا ہے وہاں لیں, اور ملاوٹ نہیں ہے وہاں پہ, کسی قسم کی ملاوٹ نہیں ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں سر جو ہم سیکھیں. ڈاکٹر قدیر خان مرحوم جو محسن پاکستان ایٹم بم بنا لے, میری ان کے ساتھ بڑی دوستی سی الحمدللہ. تو میں ان کو ملتا تھا نا, تو وہ مجھے کہتے تھے کہ منصف, مسلمان پاکستان میں ہیں لیکن اسلام برطانیہ اور امریکہ میں ہے. نہ کوئی جھوٹ بولے, نہ کوئی جناب ملاوٹ کرے, دوائی آپ کو خالص ملے. تو وہ ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ منصف
مسلمان پاکستان میں ہیں لیکن اسلام برطانیہ اور امریکہ میں ہے. تو آپ بھی اس کے کریں. اور گروپ لائف انشورنس میں شامل ہونے کے لیے آپ میرے ساتھ میرے فون نمبر پہ رابطہ قائم کریں 0300472572. مفت مشوروں کے لیے بھی آپ اسی نمبر پہ کال کر سکتے ہیں. انشاءاللہ تعالی آپ کو ہر قسم کی قانونی مشاورت ملے گی. ہماری ٹیم ایکٹیو ہے، پورے پاکستان میں ہم کیس کرتے ہیں اور پوری ٹیم ہے MLC منصف لا کمپنی اللہ کے فضل سے. تو آپ اپنا مشورہ کریں پہلے اور پھر کوئی کیس اگر دینا ہے تو اس حوالے سے بھی دیں. اور ہر ریٹائرڈ پاکستانی جو بندہ ہے ریٹائرڈ وہ ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں. انشاءاللہ ہم ان کو اپنی جو وہ لے کے دیں گے پینشن کے جو گروپ لائف انشورنس وہ لے کے دیں گے انشاءاللہ. اللہ حافظ.